एब्सोल्युटली नॉट की कीमत। वज़ीर आज़म की अहम हिदायत। पीसीबी ने ठान ली। हुकूमत और इलेक्शन कमीशन आमने सामने। नून लीग मशीन देखने पर आमादा। और 15 मिनट में सड़कें तालाब। बुलेटिन के आगाज में आपको खबर दें, वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का कहना है कि न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के दौरे कैंसिल होने की वजह एब्सोल्युटली नॉट है। अगर पाकिस्तान ने सर ऊंचा रखना है और एब्सोल्युटली नॉट कहेंगे तो फिर कीमत तो अदा करना पड़ेगी। काबीना इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर इत्तलात ने कहा कि सीरीज मुलतवी होने से पीटीवी को 25 करोड़ का नुकसान हुआ। हम क्रिकेट सीरीज मुलतवी होने पर सख्त कार्रवाई करेंगे। लेकिन बहुत ही अनफॉर्चुनेट है, बट कौमों को इस तरह की कीमत, ये तो बड़ी छोटी कीमत है। आपको अगर अपना सर ऊंचा रखना है तो उसके लिए फिर उसकी कीमत होती है और कौमें अपनी कीमत अदा करती हैं। मेरा ये ख्याल है कि पाकिस्तान की कौम भी तैयार है किसी भी चैलेंज से निपटने के लिए। अगर आप एब्सोल्युटली नॉट कहेंगे तो फिर उसकी कीमत है। खाली पीटीवी का तकरीबन 20-25 करोड़ रुपए का जो है वो नुकसान हो गया है इस सारे मामले में, और वो हमने अपने लॉयर से भी बातचीत शुरू की है कि इसको हम इनको जो है वो हम किस तरह से अदालत में लेके जा सकते हैं। न्यूजीलैंड और इंग्लैंड की टीमों के दौरे पाकिस्तान की मनसूखी के मामले पर वजीर आजम इमरान खान की वजीर दाखिला शेख रशीद और वजीर इत्तलात फवाद चौधरी से मुशावरत हुई। वजीर आजम इमरान खान ने इस हवाले से हकायक दुनिया के सामने लाने की हिदायत कर दी। दोनों टीमों के दौरे की मनसूखी में बैरूनी साजिशों का पर्दा चाक करने का फैसला किया गया। फेक अकाउंट से ईमेल्स और फेक न्यूज समेत तमाम हकायक सामने लाए जाएंगे। वजीर दाखिला शेख रशीद और वजीर इत्तलात फवाद चौधरी इस बारे में जल्द प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा कहते हैं, पाकिस्तान खेलों के लिए महफूज मुल्क है, खित्ते में अमन के लिए पूरी दुनिया के साथ खड़े हैं। सिपाही सालार से यूनान के सफीर ने मुलाकात की और अफगानिस्तान की सूरत हाल पर पाकिस्तान के किरदार को सराहा। सिपाही सालार से यूनान के सफीर की मुलाकात हुई है। इस मौके पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का यह कहना था कि पाकिस्तान खेलों के लिहाज से महफूज मुल्क है। दौरे पाकिस्तान के लिए न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम के कप्तान टॉम लैथम ने दौरे के अचानक इख्तिताम को मायूस कुन करार दे दिया। एतराफ़ किया पाकिस्तानियों के जज्बात को ठेस पहुंची है। पाकिस्तानी कप्तान बाबर आजम बहुत पुरजोश थे। ये तारीखी लम्हा था कि न्यूजीलैंड टीम 18 बरस बाद वहां आई। कीवी कप्तान के मुताबिक दौरा ख़त्म होने के बाद भी 24 घंटे पाकिस्तान में रहे मगर किसी का रवैया नहीं बदला। इंग्लैंड में न्यूजीलैंड विमेन टीम को 2 धमकियां मिल गईं। लेस्टरशायर में होटल और जहाज में बम की धमकियां मिलने के बावजूद कीवी बोर्ड ने दौरा जारी रखने का ऐलान कर दिया। पुलिस और एंटी टेररिस्ट स्क्वाड ने टीम के होटल को घेर लिया। पाकिस्तान में सिक्योरिटी का शोर मचाकर राह फरार इख्तियार करने वाले न्यूजीलैंड बोर्ड ने सिर्फ प्रैक्टिस सेशन मुलतवी करने पर ही इत्तफाक किया। पाकिस्तान अफगानिस्तान के मामलात में मुदाखलत नहीं कर रहा। वजीर आजम इमरान खान की अमन के लिए कोशिशें मुस्बत और काबिल तहसीन है। इन कोशिशों को मुदाखलत न समझा जाए। अबूरी हुकूमत में मुख्तलिफ मसालिक के लोगों को शामिल किया गया। तालिबान तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद की काबुल में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। तर्जुमान का कहना था कि अफगान अवाम में दाइश के खिलाफ नफरत पाई जाती है। दाइश अफगानिस्तान में तंजीम की शक्ल में मौजूद नहीं। ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कहा कि मुदाखलत नहीं चाहते, इमदाद करने वालों का खैर मकदम करेंगे। मोहतरमा हमारे लिए इंतहाई लायक एहतराम है, लेकिन जो ज़ुबान इस्तेमाल कर रही हैं ये इंतहाई काबिल मज़म्मत है। और ये मैं समझता हूँ कि ये ज़ुबान पूरे पाकिस्तान के अंदर लाखों लोगों को बेरोजगार कर दिया गया है। कहाँ गई वो 1 करोड़ नौकरियां? वो तो बड़ी दूर की बात है। आज गरीब के घर में चूल्हा ठंडा हो चुका है। अपने गिरबान में देखे कुछ वादों की बात की। मैं एक वादा याद दिला दूं, इन्होंने खड़े होके इलेक्शन में उल्टा खुद लूट के चले गए। किधर गया वो वादा? खुद लूट के भाग गया इसका भाई। मैं अभी खड़े खड़े इनका हिसाब बराबर कर देता हूं कि इत्तफाक फाउंड्रीज के जो मेरे बुजुर्गों ने बनाई, उनको जमीन मशीनरी बेचकर बैंकों का 6 अरब का जो कर्जा है वो पूरा किया और एक धेला इंटरेस्ट माफ नहीं करवाया। जनाब स्पीकर,
اہم خبر دیں آپ کو، الیکشن کمیشن اور حکومت کے درمیان فاصلے بڑھنے لگے ہیں۔ فواد چودھری اور اعظم سواتی کو جاری نوٹسز اور دیگر معاملات پر غور کے لیے وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں وفاقی وزراء اور مشیروں نے شرکت کی۔ اجلاس میں حکومت نے الیکشن کمیشن کے معاملے پر جارحانہ موقف اپنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ الیکشن کمیشن اور حکومت کے درمیان فاصلے بڑھنے لگے ہیں۔ فواد چودھری اور اعظم سواتی کو جاری نوٹسز اور دیگر معاملات پر غور کے لیے وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری کا کہنا ہے کہ 6 ماہ اور سال میں الیکشن کی پیش گوئیاں کرنے والوں کو مایوسی ہوگی۔ اپوزیشن میں بونے ہی رہ گئے ہیں۔ انتخابی اصلاحات کے لیے اپوزیشن کو بلاتے ہیں تو آتے نہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹنگ کا حق نہ دیں۔ اگلا الیکشن نئی مردم شماری اور نئی حلقہ بندیوں کے مطابق ہونا چاہیے۔ بات ہوتی ہے اس وقت کہتے ہیں اصلاحات کی ضرورت ہے۔ جب اصلاحات کریں، جب ہم تیار کر رہے ہیں آپ کو بلاتے ہیں، آپ نہیں آ رہے۔ اس کے بعد اسپیکر صاحب کے آفس سے آپ کو لیٹر جاتا ہے، آپ آتے ہیں، اس کے بعد آپ کہتے ہیں ہم 4 دنوں میں اپنے دے دیں گے، آپ پھر واپس جاتے ہیں، پھر لیڈرشپ کی طرف سے آ جاتا ہے نہیں ہمارے کیسز کی بات کریں، آپ پھر ٹھوس ہو کے بیٹھ جاتے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہماری جو اپوزیشن ہے اصل میں ان لوگوں کے لیے یہ کرسیاں اوپر نہیں ہوئی، یہ بونے رہ گئے ہیں، کرسیاں ان لوگوں کے لیے نیچے آئی ہیں۔ سارے صرف اس کے اوپر ہیں کہ ہمارے جو اربہ روپیہ ہم نے جو جمع کیا ہے، جو ہم نے ہنڈی حوالے سے باہر بھیجا ہے، اس کو واپس اگر آپ نہیں لائیں تو اپوزیشن ساری خوش باش ہے۔ اس کے اوپر ہم بالکل واضح ہیں کہ دیکھیے الیکشن کمیشن میں ہمیں جو اصلاحات ہیں ان کو لے کے ہمیں بہرحال آگے بڑھنا ہے، اور پھر انہیں ملک پاکستانیوں کی خصوصاً اس وقت جو سارا اگر آپ دیکھیں تو ہمارا جو بیک بون ہے ہمارے معیشت کی وہ اوورسیز پاکستان ہے۔ 7ویں مردم شماری جو اس وقت اس کی منظوری کا مراحل جو ہیں وہ چل رہے ہیں، اس میں پہلی بار جو ٹیکنالوجی ہے اس کو استعمال کیا جائے گا۔ 540 دنوں میں نئی مردم شماری جو ہے اس نے یا 18 مہینوں میں اس نے مکمل ہونا ہے۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے کہ ملک کا مسئلہ انتخابی اصلاحات کا نہیں، الیکشن چوری ہے، کسی کو عوامی رائے بدلنے کا حق حاصل نہیں۔ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے حوالے سے اپوزیشن پہلے دیکھے گی پھر کوئی فیصلہ کرے گی۔ میڈیا سے گفتگو میں شاہد خاقان نے کہا کہ ملک میں کوئی وزیر ایسا نہیں جو کرپٹ نہ ہو، کرائے کے مشیروں اور وزراء کا کام صرف جھوٹ بولنا ہے۔ یہ تمام لوگ جہازوں میں بیٹھ کر آئے ہیں اور حکومت کے جانے کے بعد واپس چلے جائیں گے۔ پاکستان کا مسئلہ انتخابی اصلاحات کا نہیں ہے، پاکستان کا مسئلہ الیکشن کی چوری کا ہے۔ پہلی انتخابی اصلاحات جو ہیں ان میں پہلا قدم یہ ہوگا کہ الیکشن کی چوری کو روکا جائے۔ آئین میں لکھیں جو آدمی الیکشن کے معاملے میں مداخلت کرے گا اس پر آرٹیکل 6 کا نفاذ ہو۔ ان سے غداری نہیں ہے کہ آپ الیکشن کے معاملے میں، پاکستان کی عوام کی رائے کے معاملے میں جو آئین کا حصہ ہے، ووٹ کا حق پاکستان کا آئین ہر شہری کو دیتا ہے۔ یہ تو پاکستان کی عوام خود دیکھ لیں گے کہ اس ملک میں کرپٹ کون ہے اور کون نہیں ہے، کیونکہ آج جو حکمران ہیں ان کی کرپشن کی مثالیں شاید پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہیں۔ کوئی وزارت نہیں ہے، کوئی وزیر نہیں ہے جو کرپٹ نہیں ہے۔ ہزاروں ارب کی کرپشن کا خمیازہ پاکستان کے عوام بھگت چکے ہیں۔ انتخابی اصلاحات کا پیکیج انتخابی دھاندلی کا پیکیج ہے۔ جس چیف الیکشن کمشنر پر حکومت تنقید کر رہی ہے اس کا نام خود حکومت نے تجویز کیا تھا، اپوزیشن نے اس نام کو قبول کیا۔ نون لیگی رہنما احسن اقبال کا وزراء کی جانب سے تنقید کا جواب، بولے ای وی ایم کے ذریعے حکومت گرینڈ دھاندلی کا پلان تیار کر رہی ہے جسے حکومت چاہے گی کہ وہ ووٹ دے گا، نادرا کے ذریعے ڈیٹا حاصل کر کے دھاندلی ہوگی۔ جو انتخابی اصلاحات کا پیکیج ہے وہ انتخابی دھاندلی کا پیکیج ہے۔ نادرا کے ذریعے ڈیٹا کو ای وی ایم سے لنک کر کے اپنے من مرضی کے بوگس ووٹ ڈال کے ان کو ای وی ایم کے ذریعے دھاندلی میں شمار کر کے یہ الیکشن کو چرانا چاہتے ہیں۔ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا مطلب الیکٹرانک ریگنگ مشین ہے۔ دھاندلی کا منصوبہ کامیاب نہیں ہونے دیں گے کہ جب یہ چیف الیکشن کمشنر پر الزام لگاتے ہیں، چیف الیکشن کمشنر کا نام خود حکومت نے تجویز کیا تھا، ہم نے مشکل سے پاکستان کے کھیلوں کے میدان آباد کیے۔ لیگی رہنما رانا ثناءاللہ نے پارٹی میں اختلافات کی تردید کر دی، مریم نواز کو نون لیگ کا مستقبل قرار دے دیا، کہا انہوں نے پارٹی بیانیے کو آگے بڑھایا، کل نون، میم اور شین ان کے دائیں بائیں تھے۔ رانا ثناءاللہ نے کہا کہ پاکستان کے موجودہ حالات کی ذمہ دار کٹ پتلی اور سلیکٹڈ حکومت ہے۔
ترجمان مسلم نون مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ نیب کی جاری کردہ پریس ریلیز نیب نیازی گٹھ جوڑ ہے. یہ اصل میں وزیر اعظم ہاؤس کی پریس ریلیز ہے. میڈیا سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ نیب لاہور نے کہا کہ ہم نے 578 ارب روپے کی ریکوری کی ہے. بتایا جائے ریکوری پر کتنے پیسے خرچ ہوئے. ریکوری نواز شریف کی جائیداد سے کی جا رہی ہے. پریس ریلیز 21 ستمبر 2021 کو جاری کی. نیب لاہور کی طرف سے جاری ہوئی پر بڑا قومی احتساب بیورو لاہور لکھا ہوا ہے. اصل میں یہ وزیر اعظم ہاؤس اسلام آباد کی پریس ریلیز ہے جو عمران خان صاحب کے حکم کے اوپر قومی احتساب بیورو نیب نیازی گٹھ جوڑ نے جاری کی ہے. اس کے اندر لکھا ہے کہ گزشتہ 4 سالوں کے دوران 538 ارب روپے کی ریکوری کی گئی ہے جس کی مثال نہیں ملتی. تو سب سے پہلے تو پاکستان مسلم لیگ نون کا یہ مطالبہ ہے کہ 538 ارب روپے کی جو ریکوری ہوئی ہے اس کو پبلک کیا جائے, پاکستان کی عوام کو بتایا جائے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.